آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا تھا؟ کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا، بسم اللہ کرنا، دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں عمر ابن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، کھانا کھا رہے تھے، برتن میں ہاتھ گھما رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نصیحت کیا، کہا کہ اے بچے، اللہ کا نام لے کر کے کھاؤ، بسم اللہ پڑھ کر کے کھانا کھاؤ، داہنے ہاتھ سے کھانا کھاؤ، جو سامنے ہے اس میں سے کھاؤ، اور برتن میں اپنے ہاتھوں کو نہ گھماؤ۔ تو یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں کہ کھانے سے پہلے اگر آدمی کا ہاتھ گندا تو اسے دھل لے، بسم اللہ کر کے کھانا کھائے، داہنے ہاتھ سے کھانا کھائے، اور جو سامنے ہے اس سے کھائے، بائیں ہاتھ سے کھانا کھانا یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے خلاف ہے۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ چائے وغیرہ بھی بائیں ہاتھ سے پیتے ہیں، زیادہ نہیں لیکن کچھ لوگوں کے اندر یہ عادت ہوتی ہے، فیشن رہتا ہے یا ان کی عادت رہتی ہے،